خير. هذا صباح الخميس، هذه القريات. لا إله إلا الله. شوف شوف يا ناس، القريات صباح الخميس. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سعودی عرب، سعودی عرب میں موسم بہت تیزی سے چینج ہو رہا ہے. سعودی عرب کے شہر تبوک میں موسم اتنا بدل گیا ہے کہ اب اگر رات کو پانی کسی برتن میں ڈال کر باہر رکھیں تو صبح وہ پانی برف بن جاتا ہے، اور اگر کسی نل سے صبح کے وقت پانی نکالنا ہو تو وہ بھی برف ہی کی جیسا نکلتا ہے. سعودی عرب میں موسم چینج ہو رہا ہے، نہیں تو پہلے بہت گرمی ہوتی تھی اور برف تو بہت کم شہروں میں پڑتی تھی. حالیہ دنوں میں مکہ مکرمہ میں بارشوں کا سلسلہ جو جاری رہا ہے، جو کہ ابھی بھی جاری ہے، اس کی وجہ سے مکہ میں بہت حد تک گرمی کی شدت میں کمی آئی ہے، ورنہ مکہ میں تو گرمی بہت زیادہ